अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ एहसान उल हक एडवोकेट विथ यू। होप यू पीपल विल बी फाइन एंड डूइंग योर वर्क नॉर्मल। और बहुत खुशी होती है जब आप लोगों के फ़ोन आते हैं, जब आप लोग जो है ना क्वेश्चनिंग करते हैं, जब आप लोग अपने प्रॉब्लम्स को हमारे सामने रखते हैं और हम उनको हल करते हैं। आप यकीन जाने दिली खुशी मिलती है। दुनिया में सारी चीज़ पैसा ही नहीं है, बल्कि मेरा ये यकीन भी है, ईमान भी है कि लोगों के काम आना, जिससे अल्लाह बेपनाह खुश होता है, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। उसी बेस के ऊपर हमने अपना चैनल जो है ये तरतीब दिया है और इसमें हम कहते हैं कि सबका भला सबकी खैर। और ये कार खैर का प्रोग्राम है, इसमें हम आपसे कोई पैसा पाई नहीं लेते। आपके जो भी सवाल होते हैं उनको आपको डिटेल्ड आंसर देते हैं, फिर चाहे वो कमेंट्स में आए, चाहे वो कॉल आए, चाहे वो व्हाट्सएप पे आए, चाहे वो यानी कि जो ऑडियो मैसेज पे आए, बट हर एक आदमी को उसका जवाब मिलता है। किसी को आज तक मुझे नहीं ख्याल कि मैंने जवाब ना दिया हो। इसी हवाले से ये प्रोग्राम है। और आपसे गुजारिश है कि जिन लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो वो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये कार खैर का प्रोग्राम है, नॉलेज का प्रोग्राम है। ज़िंदगी का एक ख्वाब होता है हर इंसान का कि उसका घर हो, उसके सर पे छत हो और वो उसमें सुकून से रहे। इन्हीं बातों को मद्देनज़र रखते हुए हमने ये प्रोग्राम शुरू किया है, जिसमें तकरीबन हमने काफ़ी सारे प्रोग्राम प्रॉपर्टी पे किए हैं। प्रॉपर्टी में हर किस्म की प्रॉब्लम को हमने डिस्कस किया है ऑलमोस्ट, और आपको उसमें अवेयरनेस दी है। तो जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें, उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। बल्कि कर क्या लें, आगे भी बढ़ाएं। कार खैर है वो भी इसमें हिस्सा लें, लोगों के काम आए, लोगों के मामलात को हल करें, लोगों की मुश्किलात को दूर करें। इसी से अल्लाह भी राज़ी होता है, उसका रसूल भी राज़ी होता है। तो हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आज का टॉपिक हमारा जो है नाज़रीन वो है सेल डीड और कन्वेंस डीड में क्या फ़र्क है। दो लफ्ज़ हैं, एक ही काम के लिए हैं कि सेल डीड और कन्वेंस डीड। तो व्हाट इज़ सेल डीड, व्हाट इज़ कन्वेंस डीड, वी आर गोइंग टू डिस्कस दिस थिंग। तो अब देखें, इसमें हम जब इस तरफ जाते हैं ना, तो सबसे पहले हमें अलॉटमेंट की बात करनी पड़ती है कि कोई भी ज़मीन आदमी कोई भी मकान लेता है, कोई ऑक्शन से लेता है, कोई अलॉटमेंट के ज़रिए लेता है, कोई बिल्डर से लेता है, कोई अथॉरिटी से लेता है, कोई DHA से लेता है। ये सब अथॉरिटीज़ हैं जो अपनी लैंड्स को पब्लिक के लिए ऑफ़र करती हैं। इनकी हर एक के अंदर जो है अलॉटमेंट की टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, और कोई भी चीज़ जो है वो बग़ैर टर्म्स एंड कंडीशन के कभी अलॉट नहीं होती। तो लिहाजा इसका कोई ना कोई प्रोसीजर होता है जो उन्होंने अडॉप्ट किया हुआ होता है, और उस प्रोसीजर को हम फॉलो करते हुए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा, इसमें जो है जो भी अथॉरिटी होती है उसकी टर्म्स एंड कंडीशन लाजमी होती हैं। मसलन तरीक़ा अदायगी क्या होगा, एक नंबर पे अगर हम रखें कि भाई तरीक़ा अदायगी क्या होगा। दूसरे नंबर पे तरीक़ा जो है पेमेंट शेड्यूल वो क्या होगा। और तीसरे नंबर पे हम कहते हैं कि भाई इसकी प्राइस क्या होगी, इसकी अदायगी का तरीका क्या होगा। फिर हम अगर आगे चलते हैं तो हम कहते हैं यार कंस्ट्रक्शन और कवर्ड एरिया क्या होगा। फिर हम इससे आगे चलते हैं तो ओपन एरिया कौन सा होगा, जिसे COP कहते हैं, कंपलसरी ओपन स्पेस, COS। तो कंपलसरी ओपन स्पेस कितना होगा, हमें कितना छोड़ना पड़ेगा, कितना बनाना पड़ेगा, ये भी एक बात। अब चाहे ये कमर्शियल हो चाहे ये रेजिडेंशियल हो, दोनों के लिए टर्म्स ऑफ कंस्ट्रक्शन विल रिमेन सेम। यू हैव टू लीव ए लिटिल बिट एरिया एज COP, यानी कि कंपलसरी ओपन स्पेस। और दूसरी बात यह है, जब हम ये इस प्रोसेस में चले जाते हैं, हमें प्रॉपर्टी अलॉट हो जाती है, हम उसकी अदायगी कर देते हैं, तो हम जाते हैं लीज़ की तरफ। तो लीज़ में भी बाय लॉज लिख देता है बिल्डर, जिस तरह उसने बाय लॉज लिखे थे अलॉटमेंट में, उसी को वो थोड़ा बढ़ा के घटा के वायलेशन वगैरह की टर्म्स कंडीशन डाल के उसको वो आगे बढ़ा के लीज़ में डाल देता है, जो एक डॉक्यूमेंट होता है जिसे हम सनद कहते हैं, जिसका रजिस्ट्रेशन मस्ट होता है। तो वो रजिस्टर्ड हो जाती है आपके नाम के ऊपर, आपको 99 ईयर्स के लिए हुकूक मिल जाते हैं कि आप इसमें रहें और इसे इस्तेमाल करें। अब जो उन्होंने टर्म्स एंड कंडीशंस आपको दी हैं उसके तहत अगर आपने उसे इस्तेमाल कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, मगर यहाँ लोग ऐसे हैं जो बाय लॉज को वायलेट करते हैं, उनका ज़िक्र हम नहीं करते, लेकिन हम उनका ज़िक्र ज़रूर करते हैं जो
طریقے سے چیز کو لیتے ہیں، طریقے سے استعمال کرتے ہیں، اصولی طور پہ رہنا چاہتے ہیں، تو وہ ان کے لیے ہم نا یہ بات کر رہے ہیں آپ سے۔ اچھا، یہ تو تھی وہ باتیں جن کے اوپر پراپرٹی ملتی ہے، الاٹ ہوتی ہے، شیڈول ہوتا ہے، الاٹمنٹ ہوتا ہے، پیمنٹ آپ کس طرح کرتے ہیں، پھر پیمنٹ کے بعد لیز لیتے ہیں، لیز کے بعد اب آگے ہم چل رہے ہیں۔ اب ہم نے پراپرٹی لے لی، اپنے نام کرا لی، پیمنٹ ادا کر دی، لیز بھی لے لی بلڈر سے 99 ایئرس کے لیے۔ ناؤ وی آر گوئنگ ٹو سیل آور پراپرٹی۔ اب ہم چاہتے ہیں کہ ہماری پراپرٹی سیل ہو جائے۔ تو سیل ہونے کے لیے آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ مارکیٹ میں لوگ بیٹھے ہیں، کچھ پروفیشنل بیٹھے ہیں جو آپ کے لیے ڈاکومنٹس بناتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے بیٹھے ہیں جن کے پاس صرف تجربہ ہے مگر اتنی زیادہ نالج نہیں ہے جتنی ایک وکیل کے پاس ہوتی ہے۔ تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جائیداد کے کاغذات ہمیشہ وکیل سے آپ بنائیں۔ اب بات ساری یہ ہے کہ جو آدمی عام ڈاکومنٹ بناتا ہے وہ ایک عام فہم آدمی ہوتا ہے، لیکن اگر وکیل کوئی ڈاکومنٹ بناتا ہے تو وہ تمام چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھ کے بناتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ اپنے کلائنٹ کو میکسیمم پروٹیکشن دے، اور یہی کوشش بھی کرنی چاہیے۔ اور جس کو بھی کام کرانا ہو، میرا تو یہ ایڈوائز ہے، مرضی آپ کی ہے، ہم تو آپ کو ایڈوائز ہی دے سکتے ہیں کہ آپ ایڈوائز ہے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ پروفیشنل آدمی سے کام کرائیں، اور یہ زمانہ پروفیشنلزم کا ہے، یہ زمانہ جی پی والا زمانہ گزر گیا ہے، اب پروفیشنلزم آ گیا ہے۔ اگر جو بھی آدمی اپنے پروفیشن میں ایکسپرٹیز رکھتا ہے، آپ کو اپنا ہر کام اس آدمی سے کرانے، پھر چاہے وہ گاڑی کا کام ہو، چاہے وہ گھر بنانے کا کام ہو، چاہے وہ وکالت کا کام ہو، مگر اسپیشلٹی از دا مسٹ، رائٹ؟ تو وہ یہ میرا ایک سوچ ہے، جو میری سوچ ہے وہی میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اچھا، اب سیل ڈیڈ کیا ہوتی ہے اور کنوینس ڈیڈ کیا ہوتی ہے؟ سیل ڈیڈ ایک عام فہم لفظ ہے جو ہر جگہ استعمال ہوتا ہے، یعنی ایک ڈیڈ ہوتی ہے، جو لیز ہوتی ہے نا وہ ایک ڈیڈ ہوتی ہے، تو اس ڈیڈ کو جب ہم سیل کرتے ہیں، اس ڈیڈ کے ذریعے ہم سیل کرتے ہیں۔ لیز پراپرٹی از آلویز سیل تھرو ڈیڈ۔ وی ہیو ٹو میک دا ڈیڈ فار ٹرانسفرنگ دا property in the name of the purchaser, right? So for that we need to make a sale deed. Sale deed is a very very common word and usually used, and it اور دوسرا یہ ہے کہ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں تاکہ ہم لوگ سمجھ لیں کہ یہ اس کا رجسٹریشن ہونا بہت ضروری ہے۔ یعنی جس طرح آپ نے اپنے نام پہ لیز رجسٹر کرائی تھی، اسی طرح جب آپ سیل پہ جا رہے ہیں اور پرچیز پہ جا رہے ہیں تو سیل پرچیز جو ہے وہ رجسٹر ہوتی ہے، اس کی ریلیونٹ فیسز ہوتی ہیں، اس کی ڈیوٹیز ہوتی ہیں جو ہمیں دینی پڑتی ہیں، تو وہ سیل ڈیڈ رجسٹر ہو جاتی ہے۔ اب سیل ڈیڈ تو رجسٹر ہماری ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب اس کا ایک فرق جو انہوں نے پوچھا ہے، وائی وی رائٹ سم ٹائم کنوینس ڈیڈ اینڈ وائی وی رائٹ سم ٹائم سیل ڈیڈ۔ سیل ڈیڈ تو میں نے آپ کو بتا دی کہ عام فہم لفظ ہے، رجسٹر ہو جاتا ہے، سب ہو جاتا ہے، لیکن کنوینس ڈیڈ کیوں لکھتے ہیں، یہ ایک بڑا سوچنے والی بات ہے۔ کنوینس ڈیڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ واٹ ایور کنڈیشنز یو ایگریڈ ود دی authority or builder or society at the time of getting allotment of the property and making the schedule of payment، اس کی certain terms and condition ہوتی ہیں، اور وہ ہر جگہ ہوتی ہیں، چاہے اب وہ آپ کسی بھی اتھارٹی میں چلے جائیں وہاں پہ terms and condition ہوتی ہیں، اس کے بغیر آپ کو نہیں دیتا، کوئی بھی چیز آپ کو الاٹ نہیں کی جاتی۔ تو وہ terms and condition کے تحت جب آپ چیز لے لیتے ہیں، پھر لیز کرا لیتے ہیں، پھر آگے چلتے ہیں، اب بیچنے کا وقت آ گیا، بیچ بھی رہے، تو سیل ڈیڈ بھی ہو رہی ہے ہماری اور کنوینس ڈیڈ بھی ہو رہی ہے۔ تو کنوینس ڈیڈ تو اس لیے ہوتی ہے، دیکھیں بہت غور طلب بات ہے یہ کہ ڈفرنس کیا ہے۔ ڈفرنس یہ ہے کہ جس ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے اوپر آپ نے پراپرٹی کو لیا تھا وہی آپ کو سیل کے ٹائم پہ کنوے کی جا رہی ہے۔ یہ کنوینس ڈیڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ واٹ ایور کنڈیشنز وی ایگریڈ ایٹ دا ٹائم آف الاٹمنٹ اینڈ دیئر بائی لاز فار کنسٹرکشن اینڈ دیئر رولز اینڈ ریگولیشن وی ول فالو دیٹ۔ اگر ہم وہ فالو نہیں کریں گے تو لیز میں کسی جگہ یہ لکھا ہوتا ہے، زیادہ تر لیزوں میں لکھا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے وائلیٹ کیا ہماری لیز کی کسی بھی کلاس کو تو ہمارے پاس رائٹ ہے کہ ہم آپ کی لیز کو کینسل کر دیں۔ اب کینسل کریں نہ کریں، کیا معاملات چلیں کیا نہیں چلیں، اس طرف نہیں جا رہے،
لیکن جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن آپ کو دی گئی ہیں وہ آپ کو کنوے کی جا رہی ہیں تھرو کنوینس ڈیڈ. تو کنوینس ڈیڈ میں اور سیل ڈیڈ میں یہ فرق ہوتا ہے کہ سیل میں بندے کو پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا. کنوینس کے اندر اگر وہ پڑھ لیتا ہے کہ کیا ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے، کس کے اوپر یہ مجھے کنوے کر رہا ہے پراپرٹی، تو اس کے لیے وہ بہت فائدہ مند ہوتی ہے. اور اس میں پڑھنے کے بعد انسان کو نالج ہو جاتی ہے، اور وہ پھر وہ یہ جان لیتا ہے کہ مجھے کیا کام کرنے ہیں کیا نہیں کرنے ہیں. بس آج کے لیے ہمارا ٹاپک اتنا ہی تھا. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، آپ کی نالج میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا. انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.